अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आपकी मुलाकात एक ऐसी पर्सनैलिटी के साथ हम करवाने जा रहे हैं जिनके तजुर्बे की मैं बात करूं तो तकरीबन 40 साल यानी 40 इयर्स का तजुर्बा है। फिल्म में बहुत ज़्यादा काम किया, स्टेज पे बहुत काम किया, टीवी पर बहुत ज़्यादा काम किया। कमर्शियल्स की हम बात करें तो कमर्शियल्स में तो बेतहाशा इन्होंने काम किया है। इसके साथ साथ एक हमें मुख्तलिफ रोल देखने को मिलते थे, हम सब उम्मीद से हैं में, उसमें बहुत सारा काम किया है और इसके अलावा भी इस टाइम काम कर रही हैं। आगे फ्यूचर की क्या पॉलिसी है, क्या क्या करने जा रही हैं, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और साथ ही साथ आपने अक्सर शोज में, प्रोग्राम्स में देखा होगा कॉपी करते हुए, जो कि हमारी आवाम जो है उनको बहुत अच्छा लगता है कॉपी करना, खासतौर तौर पे सियासतदानों को। चूंकि सियासतदानों की या हम पॉलिटिक्स की बात करें, पॉलिटिशियंस की हम बात करें तो हम लोग उनको सीरियस लहजे में, सीरियस अंदाज में गुफ्तगू करते हुए टीवी चैनल्स पर देख रहे होते हैं, जहां जहां वो अपनी अपनी बीट और अपनी अपनी मिनिस्ट्री और अपने अपने प्रोजेक्ट्स के हवाले से बात कर रही होती हैं। उन्हीं लोगों को जब हम दूसरे लोगों को देखते हैं कि कॉपी किस तरह से करते हैं, तो वो बड़ा एक अट्रैक्टिव सा और बड़ा एक फनी सा माहौल क्रिएट हो जाता है। मैं ये चाहती हूँ कि आज के प्रोग्राम में जनाब हम उसे भी शामिल करेंगे, क्योंकि कोरोना के हवाले से हमने बहुत सारी बात की और वो बात करना जरूरी भी बहुत था। लेकिन इसके साथ साथ जब हम खौफ व हिरास वाली या सीरियस कंडीशन की बात करते हैं तो जरा लाइट मूड भी साथ में रखना चाहिए, ताकि ज्यादा ही कोई सीरियस माहौल ना बन जाए। मेरे साथ जो इस टाइम पर्सनैलिटी स्टूडियोज में मौजूद है, जनाब आसिफ सहराई साहब हैं। अस्सलामुअलैकुम आसिफ साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का एहसान है। आसिफ साहब, यकीनन जैसे कि मैंने प्रोग्राम के आगाज में कहा कि बहुत से प्लेस में, टीवी सीरियल्स में, कमर्शियल्स में, स्टेज पर, फिल्म्स में आपने काम किया है। ये सारी चीजें, 40 साल का तजुर्बा, क्या कहेंगे? आज ये चेयर, आज ये प्रोग्राम, देखिए जी, हाउ इज योर फीलिंग्स? मेरी जो फीलिंग्स है वो तो इस टाइम हैप्पी हैप्पी। अच्छा। इसलिए कि ये जो KN चैनल है ना आपका जी, ये बहुत सपोर्ट करता है, और मैं इससे पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह प्रोग्राम कर चुका हूँ। हाँ। लेकिन आपके साथ आज मेरा ये पहला मौका है काम, यानी कि बातचीत करने का। अल्लाह खैर करे। हाँ जी, अल्लाह खैरी करेगा इंशाअल्लाह ताला। तो माशाल्लाह आप में बहुत टैलेंट है। खैर से हम आपका प्रोग्राम पहले देखते रहे, थैंक यू। आज मौका मिला आपके सामने बैठ के बात करने का। तो सबसे पहले मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला KN चैनल को, तमाम इंतजामिया को, जो इनका ओनर है, और बीच में आप जो होस्ट हैं, अल्लाह ताला जिंदगी दे, हर बीमारी, हर आफत से बचा के रखे, और इस चैनल को खुदा ताला दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दे। आमीन। सबसे पहले ये दुआ है। आमीन सुम आमीन। अच्छा आसिफ साहब, आज के प्रोग्राम में मुझे बहुत सारी बातें भी आपसे करनी है, बहुत सारी कॉपी जो है मुख्तलिफ लोगों के, मुख्तलिफ पॉलिटिशियंस की, वो भी आपसे करवानी है। चूंकि आपको आज अपने प्रोग्राम में पाकर मैं खुश भी बेहद हूँ, और साथ ही साथ आपके जो पुराने क्लिप्स मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के स्टेज पे देखे गए हैं, मैं ये चाहती हूँ कि आज हम लोग भी सभी इंजॉय करेंगे, और हमारे नाजरीन जो आपको देखते हैं, ऑलरेडी आपके फैंस हैं, उनकी भी बहुत सारी यहाँ पर आई हुई हैं ख्वाहिशात के ये आसिफ सहराई साहब से ज़रा आज रोल करवा के दिखा दें। इससे पहले कि हम डायरेक्ट उस तरफ आएं, ये बताइए कि कोरोना की सूरत हाल जो कि हम सबके सामने है, न सिर्फ पाकिस्तान में है बल्कि पूरी दुनिया में है। तमाम के तमाम डिपार्टमेंट्स, और खसूसी तौर पर एजुकेशन की बात करें, हेल्थ की बात करें, ये तमाम चीज़ें डिस्टर्ब हुई, नो डाउट। लेकिन इंडस्ट्री का तो बेड़ा गर्क हो गया। जी, सबसे पहला तो मैं ये बात कहूँगा कि अल्लाह ताला इस कोरोना से निजात दिलाए। हर कोई डिस्टर्ब है, वो तरक्की पजीर या तरक्की याफ्ता ममालिक है ना जी, कोई भी इससे नहीं बचा जी। तो ये दुआ करेंगे कि ये इंसानियत के ऊपर, उम्मत मुसलमान नहीं आती सिर्फ, इन पूरी इंसानियत डिस्टर्ब हुई है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मेहरबानी करे, इस कोरोना जैसी मूजी मर्ज को, वबा को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर दे, ताकि जितने भी शोबे हैं, यानी कि हमारा शोबा ही, जितने लोग काम करने वाले हैं, अल्लाह ताला उनकी मदद करे। सबके जो स्टिल हुए हुए कारोबार है ना, बिजनेस हैं, वो एक दफ़ा फिर स्टार्ट हो जाएं। तो जहाँ तक हमारी फिल्म इंडस्ट्री का ताल्लुक है, तो यकीन जानिए कि शायद मेरी बात सुन के आपको दुख होगा, क्योंकि हमारी फिल्म इंडस्ट्री में ना ज़्यादा लोग जो उनसे ना वो हैं टेक्नीशियन मैन। ठीक है, टेक्नीशियन है ना, मुख्तलिफ शोबों से जो ताल्लुक रखते हैं, असल में वो बेरोजगार हुए हैं। और वो लोग जो रोजाना यानी कि उजरत मिलती थी, अपने घरों को पैसे लेके जाते थे, और उनका चूल्हा गर्म होता था, जो कि इस वक्त चूल्हा ठंडा है।
जी हकीकत यही है। देखो जी, कोई कितनी मदद कर सकता है, मदद वो जो अल्लाह करे। बिल्कुल, किसी के दिए पूरी नहीं पड़ सकती, अल्लाह के दिए पूरी पड़ती है। अल्लाह के दिए पूरी पड़ती है। तो आप ये दुआ करें, खासकर ये सबके लिए है। बिल्कुल। और हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री है ना, जो शोबिस की दुनिया है, उसमें बहुत कुछ आता है। हमारे कमर्शियल्स हैं, वो काम बंद हुए हैं, स्टेज बंद हुआ हुआ है, ये जो अपना फिल्म नगरी के जितने भी प्रोजेक्ट थे सब बंद हुए हैं। इसके अलावा क्या क्या बंद हुआ है आपको मैं क्या बताऊं। हमारे फिल्म इंडस्ट्री में इस वक्त जब हम आपसे नीचे वाले को देखते हैं ना, तो यकीन जाने इतनी तकलीफ होती है कि मेरे पास वो अल्फाज नहीं है जिनके साथ मैं बयान कर सकूं। और बस यही दुआ है अल्लाह से कि अल्लाह ताला कोरोना जैसी मुसीब मर्ज को ख़त्म कर दे, और वो कारोबार जिस वक्त स्टिल हो चुके हैं अल्लाह ताला दोबारा से शुरू हो। और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से ऐसा ही होगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला इस कोरोना जैसी मुसीब मर्ज से हमें हमेशा हमेशा से छुटकारा दिलवाएंगे, और सबके काम इंशाअल्लाह ताला शुरू होंगे। वही रौनकें, वही रंगीनियां हमारी शोबिज़ में आएंगी जो कि आजकल बिल्कुल मांद पड़ी हैं। इंशाल्लाह। अच्छा ये बताइए आसिफ सहराई साहब, जैसे कि मौजूदा सूरत हाल की वजह से इंडस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई, वो हमने बात भी की है। इससे पहले यानी कोरोना से कुछ पहले ये सुनने में आ रहा था कि जो इंडस्ट्री है वो पहले की निस्बत बेहतर हो रही है, बेहतरी के रास्ते पर गामजन है और पहले की तरह से सरवाइव करने की कोशिश कर रही है। फिर अचानक से आ गई हमारे सर पर ये सिचुएशन यानी कोरोना की सिचुएशन, जिससे तमाम मामला जो हैं वो यकीनन डिस्टर्ब हुए, और डिस्टर्बेंस की इंतहा ये हो गई कि लोग बेरोजगार भी हो गए, और बेरोजगारी के साथ साथ हमारे तमाम के तमाम डिपार्टमेंट्स, जैसे कि मैंने पहले कहा कि उसमें एजुकेशन की हम बात कर लें, उसमें हेल्थ की हम बात कर लें, उसमें बिजनेस की हम बात कर लें, इसके अलावा अगर हम बात करें आपकी इंडस्ट्री के हवाले से, कि तमाम चीजें डिस्टर्ब हो गई। वो लोग जो ऑलरेडी इसमें सरवाइव कर रहे थे, जिनकी व्यूअरशिप थी, जिनको लोग पसंद करते थे, वो भी सर पकड़ कर बैठे हैं। तो नए आर्टिस्ट का क्या हाल होगा? देखें ना जी, आपकी मालूमात पे मैं हैरान हुआ हूँ कि आपको पता है कि सरवाइव कर रही थी जी फिल्म इंडस्ट्री, और यह हकीकत है जी। तो मैं आपको इसकी कुछ मिसाल देता हूँ जी कि कुछ देर पहले छोटे छोटे प्रोजेक्ट शुरू थे, यानी कि काम हो रहा था सही, लेकिन कोरोना से पहले जी कुछ बड़े प्रोड्यूसर जिन्होंने अपना माजी में पास्ट में ना बहुत बड़ी बड़ी फिल्में बनाई, यानी कि जिनका शुमार बड़े अच्छे प्रोड्यूसर में होता था, उन्होंने अपनी फिल्में शुरू की। जिसमें मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ, इनकी सफदर मलिक साहब की, तेरे बाजरे दी राखी, सैयद नूर साहब उसके डायरेक्टर। और हमें यकीन जाने इतनी खुशी हुई जब हमें पता चला कि सैयद नूर साहब वापस आए हैं, उन्हें पिक्चर मिली है और उन्होंने उस पर अपना काम भी शुरू किया खैर से। उसके बाद उन्हें मजीद फिल्में मिली आगे भी। मेरा ख्याल उनके पास अल्लाह झूठ ना बुलाया तो 3, 4, 5 फिल्में मजीद आ गई थी, लेकिन कोरोना की वजह से ना वो सारा काम जो उनसे ना वो स्टिल हो गया। वो सिर्फ सईद नूर की बात नहीं करूंगा, और भी प्रोड्यूसर आए और काफी से ज्यादा काम शुरू हुआ, और हमें खुशी थी कि काम शुरू हुआ है। लेकिन फिर बात वही है कि कोरोना ने आके हमें सबको थोड़ा सा डिस्टर्ब कर तहस-ओ-नहस कर दिया। अब वो जितना काम जहां काम था वहीं पर वो रुका हुआ है, अभी तक वो काम शुरू नहीं हुआ। जैसे ही हालात सही होंगे, नई फिल्मों का जो आगाज हुआ है वो अभी तक सेट पे नहीं आई थी, तो इंशाल्लाह ताला जैसे ही कोरोना जाएगा तो वो फिल्में भी सेट पे आएंगी अल्लाह के फजल करम से। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला जो पहले वहां रंगीनियां थी, अब भी दोबारा इंशाल्लाह ताला वही रंगीनियां फिल्म इंडस्ट्री में आएंगी, बहारें आएंगी, स्टेज है, फिल्म है, कमर्शियल टीवी सीरियल्स हैं, कमर्शियल पे बहुत काम हो रहा था। और वो एकदम स्टिल, यकीन जानिए जो मेरी कमर्शियल बहुत ज्यादा है, तो जब मैंने उनसे राब्ता किया तो पता चला कि ऑफिस बंद है, वो लोग उनसे जो जहां जहां का था वहां चला गया, अभी तक वापस नहीं आया। सही, तो ऐसे हालात हैं। बस दुआ कीजिए अल्लाह ताला, अल्लाह खैर करे जी, हम सब के लिए अल्लाह ताला आसानियां फरमाए, और जो हमारी इंडस्ट्री की और तमाम डिपार्टमेंट्स की जो रौनकें थी वो रौनकें फिर से बहाल हो जाएं, मेरी ये। अच्छा, मजेदारी की बात पता क्या है कि जो छोटी ईद गुजरी है ना, इसमें मेरी 3 फिल्में रिलीज होनी थी। ओहो, और मुझे यानी कि बड़ी खुशी थी जी। तो मेरी 3 फिल्में रिलीज होंगी। एक फिल्म थी आई लव यू लाहौर, अच्छा, मोहम्मद राना साहब थे उसमें, सही है, और मेरा चौधरी का कैरेक्टर था, अच्छा, उनके सामने, ठीक है। अच्छा, एक फिल्म थी मेरा मुहाफिज, ठीक है, वो भी पंजाबी फिल्म। उसके बाद जग्गा जगदा, उनका भी ये प्लानिंग उन्होंने की थी कि हम इंशाल्लाह ये फिल्म ईद पे रिलीज करेंगे, तकरीबन मुकम्मल थी, 1-2 दिन का काम यानी कि बाकी था।
उसमें मेरा हार्ड विलन का कैरेक्टर है। तो मुझे भी उम्मीद थी कि खुदा करे कि ये फिल्म लगे, उसके ऊपर मुझे बहुत उम्मीदें हैं अल्लाह के फजलो करम से। ठीक है। शफकत चीमा साहब हैं उसमें, मेरे भतीजे का कैरेक्टर कर रहे हैं। ठीक है। एक अच्छी खान साहब हैं, वो भी सीनियर आर्टिस्ट हैं, वो मेरे छोटे भाई का कैरेक्टर कर रहे हैं, और मैं उनमें यानी कि ये जो शफकत चीमा साहब है ना, उनके ताए का कैरेक्टर कर रहा हूँ, और बड़ा यानी कि बुरा सा कैरेक्टर है, बड़ा हार्ड विलन है। अच्छा, विलन टाइप है, वो बड़ा बुरा सा विलन है। अच्छा, गुफ्तगू से आप बिल्कुल नहीं लगते विलन टाइप के, गुफ्तगू आपकी बड़ी मीठी मीठी सी है, और जहां पर आपके कैरेक्टर्स की बात करें तो ज्यादातर आपका जो कैरेक्टर है वो विलन में दिखाई देता है। बहरहाल ये भी एक अलग किस्सा है, इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि हम जरा कॉपी की तरफ आते हैं। बड़ी अच्छी आप कॉपी करते हैं हमारे पॉलिटिशियंस की। तो जनाब आप हैं चौधरी शुजात साहब, ठीक है, चौधरी शुजात साहब उतार लें अपने अंदर। उतर गए जी, उतर गए। चलें। असल में पता क्या होता है, जो 50 नंबर होते हैं ना, 50 मार्क्स वो होते हैं गेटअप के, ठीक है, उसके बाद फिर अंदर से कैरेक्टर निकलता है। बिल्कुल सही। लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे खैर से। चौधरी शुजात साहब, ठीक है, आप चौधरी शुजात साहब हैं, ठीक है। मेरा आपसे ये क्वेश्चन है, हुकूमत कैसी चल रही है? नजर नहीं पे हुकूमत किवें पे चलती है, हुकूमत ही अंदर के फायदे देखो हगी साड़ी है, ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਪਏ ਹੁਕੂਮਤ ਅਸੀਂ ਵੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹੋਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਹੁਕੂਮਤ ਸਹੀ ਨਾ ਚੱਲੇ, ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜੀ? ਉਹ ਬੇਟਿਆ ਮੁਮਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਖਵਾ ਤੇ ਮਿੱਠੀ ਪਾਓ ਜੀ, ਮੁਮਨਾਂ ਕੋ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਜਾਣ। ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰੀ ਦੀ ਹੈ, ਖਾਸ ਕਹੀਦਾ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਜਾਣਾ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮਿੱਠੀ ਪਾਓ। चौधरी शुजात साहब ये बताएं कि ये जो कोरोना की सूरत हाल है, इस हवाले से क्या कहेंगे? ਇਹੋ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਇਹ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ, ਅਸੀਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਛੱਡੇ ਵੀ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਛਡਾਉਂਦੇ, ਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਸਿਆਸਤ ਵਰਗੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾ ਬਣ ਜਾਏ, ਚਲਾ ਜਾਏ, ਬਸ ਸਾਡੀ ਇਹ ਦੁਆ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਜਾਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ, बस। और मैं की कह सकना वा, बाकी फिर गल होई मिट्टी मुट्टी पाओ, रोटी खा के जाना। मिट्टी डालो रोटी खाओ। मिट्टी पाओ रोटी खाओ। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। इसी तरीके से जावेद हाशमी साहब की हम बात करें तो जावेद हाशमी साहब का नो डाउट जो कैरियर रहा सियासत में और उनकी एक शख्सियत, उससे कभी भी हम इनकार नहीं कर सकते, लेकिन जहां पर हम जावेद हाशमी साहब की पार्टी के हवाले से बात करें तो उस पर बहुत से किस्से भी हैं, बहुत सी बातें भी हैं और बहुत सी पैरोडीज भी नजर आती हैं। तो जावेद हाशमी साहब के हवाले से मैं ये चाहती हूं कि आसिफ सराई साहब हम आपसे कॉपी करवाएं। ये बताइए कि आप जावेद हाशमी साहब हैं, ठीक है, आप किस पार्टी में आने की ख्वाहिश है जावेद साहब? जी बात ये है कि अब हमें सियासत क्या करनी है जी। पहले हम जब सियासत करते थे ना तो हम सियासत के नंबर 1 हुआ करते थे, लेकिन अफसोस इस बात का था कि जिस पार्टी से ताल्लुक़ रखते थे ना वो हमें इग्नोर कर देते थे। जब हमें इग्नोर कर देते थे ना जी तो फिर हमने थोड़ी सी ज़रा वो कहते ना पलटी मारी, तो असी फिर ज़रा उन्होंने खैरबाद कह के तो फिर हम दूसरी पार्टी में चले गए। लेकिन हमने जब उनकी पॉलिसियां देखी सही तो फिर हम ज़रा थोड़ा सा जबरदस्त ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आसिफ सराई साहब ये बताइए कि जिस तरीके से एक किरदार और कैरेक्टर को अपने अंदर लेकर आना और फिर डायलॉग्स की डिलीवरी करना, ये सीखने में कितना अरसा लगा? देखें जी, जो आर्टिस्ट होता है ना, कोई भी हो, मैं नहीं मानता कोई ये कहे जी मैं सीखता नहीं हूँ। अच्छा, हमें भी यानी कि वॉच करना पड़ता है, इनकी टेम्पो कैसी है, इनका स्टाइल कैसा है, बॉडी लैंग्वेज कैसी है इनकी, सब कुछ पढ़ना पड़ता है। उसके बाद फिर जाके हमने वो सब कुछ उनका बॉडी लैंग्वेज स्टाइल सब कुछ अपने अंदर जितना भी हो सकता है। देखो जी, सेम बंदा वो बंदा नहीं बन जाता, लेकिन असल में पता क्या होता है, जब कोई गेटअप स्क्रीन पे आता है ना तो देखने वाला के यार शहबाज शरीफ जी, ये अपना चोई शजात आया जी, ये फलाना आया जी, वो खुद यानी कि अंदर से निकल रहा हो, देखने वाला वॉच करके देख ली यार फलाना सियासतदान, ठीक है, तो कोशिश करते हैं जी, तो उस हिसाब से फिर डिलीवरी भी देते हैं, काम चलता है फिर। बिल्कुल ठीक है। अच्छा ये बताइए आसिफ सराई साहब, आजकल के जो नए आर्टिस्ट हैं, बिल्कुल न्यू कमर्स की मैं बात कर रही हूँ, वो जब फील्ड में आते हैं, एक या दो कैरेक्टर्स करते हैं तो उनके अंदर ये बात समा जाती है कि हम अच्छे आर्टिस्ट बन गए हैं। ये किस हद तक बात दुरुस्त है? ये उनकी खामख्याली है। आर्टिस्ट बनना बहुत मुश्किल है,
देखें हर बंदा आर्टिस्ट है, ठीक है, कोई भी ऐसा करेक्ट, आप रोड पे चले जाएं हर बंदा आर्टिस्ट है, अपने अपने हिसाब से वो अपना काम कर रहा है। लेकिन जब आप किसी ऐसी फील्ड में आते हैं ना जो स्क्रीन पे आती है आपकी कारकर्दगी, तो उसके लिए मैं तो ये कहूंगा कि मैं आपको अपनी बात बताता हूँ, मुझे 40 साल हो गए हैं काम करते हुए, और बेटा आप यकीन जानिए कि मैं आज भी जिस सेट पर जाता हूँ तो सीखने के लिए जाता हूँ। मैं आपके पास आया ना प्रोग्राम में, तो मैं यहाँ से भी बहुत कुछ सीख के जाऊंगा। सही, मेरे लिए मैं अपनी माइंड, अपना ज़हन है ना जी, अपनी सोच है जी। आप जहां भी जाओ यही समझ लो कि ये नया काम है। सही, क्योंकि हमारा जो काम है ना वो बदल बदल के आता है, पता ही नहीं होता आगे जाना है, स्क्रिप्ट क्या है। अच्छा मजेदार की बात पता है क्या, पहले कभी ना ये स्क्रिप्ट दे दिया करते थे आर्टिस्ट को कि ये लें जी जाके ये अपना चेक कर लें, ये आपका कैरेक्टर है तो अपनी लाइनें याद कर लें। लेकिन अब नहीं ऐसा होता। अच्छा, अब जब हम सेट पे जाते हैं ना तो हमें वो स्क्रिप्ट दिया जाता है, ठीक है, कि जी ये आपका स्क्रिप्ट है, अपनी लाइनें देख लें। और अल्लाह की रहमत से मैं अपनी बात नहीं करूंगा, कोई भी आर्टिस्ट है उसे अगर 10 मिनट 15, आर्टिस्ट तो फिर आर्टिस्ट है ना, आपने उसे 10-15 मिनट पहले स्क्रिप्ट दे दिया, ये तो उसका फन है, उसे बता दिया ये आपका काम है, ठीक तो है, हाँ जी तैयार है जी, आइए जी, कैमरे के सामने आएगा तो आप देखेंगे हैरान कर देगा आपको काम करने वाला कि यार इसने क्या किया। उसकी वजह पता क्या होती है, ये काम है जी। एक मजदूर जब अपनी मजदूरी करने जाता है ना, उसे पता है मैंने बेलचा कैसे चलाना है, मैंने कढ़ाई कैसे उठानी है, ईंट वाले ने पीछे ईंटें कैसे बांधनी है, जो वो ट्रेलर से सीमेंट उतार रहा है उसने तोड़ा कैसे उठाना है, कैसे फेंकना है, तजर्बा होता है। तो इसी तरह जो आर्टिस्ट है ना उसका भी फिर एक्सपीरियंस साथ साथ होता जाता है। और मैं ये समझता हूं कि फिर बात वही करूंगा कि साथ सीखना पड़ता है। जब बंदा इस लाइन पे चलता है ना, रास्ते पे चलता है कि मैंने सीखना है, तो अल्लाह की मेहरबानी से जब काम करता है ना तो फिर उसका काम नजर आता है। मैं बहुत सी मसाले हैं जी जी, हमें भी ऐसी बातें याद हैं जो हमारे ज़हन में यानी कि महफूज हैं। कभी कोई सवाल करते थे कोई आपका ऐसा कोई वाकया जो आपको भूलने वाला ना हो। मैं आपको एक छोटी सी बात, आप हैरान होंगे ये बात सुन के। जी जी। एक फिल्म थी परवाज, ठीक है, उर्दू फिल्म थी, ठीक है। मुझे सिलेक्ट किया गया विलन, वो औरंगजेब खान लोगारी साहब है ना, उनके सामने। अच्छा, मेरा यानी कि समझ आमने सामने थे हम। अच्छा, वो हम वहां सेट पे चले गए, सेट पे गए तकरीबन 10 बजे पहुंच गए, तो दूसरों का काम हो रहा है, मैं बैठा हूं, आसिफ खान साहब का और उनका दोनों का काम एक्सपोज हो रहा है, मैं बैठा। ठीक है, ठीक है। मैंने तकरीबन खाने का टाइम हुआ, मुझे कहने लगे जी ब्रेक का खाना खा लें। मैंने कहा भाईजान वो मुझे मेरा स्क्रिप्ट तो दे दो, क्या मैंने करना मुझे पता तो, अभी देते हैं जी, ठीक है जी। फिर असर हो गई, अच्छा, चाय आ गई, खाना भी गया, खाना गया, चाय आ गई, ठीक है। फिर मैंने उससे पूछा राइटर से, जो असिस्टेंट डायरेक्टर, उससे कि भाईजान वो मेरा जो स्क्रिप्ट है, जो मेरी लाइनें मुझे बता दी। मैंने भाईजान देते हैं आपको, बैठे आप। अच्छा जी। मगरिब हो गई। जो मैं बात कहना चाह रहा हूँ जरा गौर से सुनिएगा कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री कितनी ज़हीन है। अच्छा, जब मगरिब हुई तो उस दिन में लोड शेडिंग बहुत ज्यादा थी, ठीक है, बहुत ज्यादा लोड शेडिंग होती थी उस दिनों में ना। तो फिर मगरिब के बाद ईशा का टाइम आने लगा, तो मैंने फिर उसे बोला, मैंने कहा यार वो मेरी लाइनें तो मुझे दे दो, जो मैं थोड़ा बहुत नजर तो मार लूं। मुझे वो क्या कहते हैं राइटर साहब, कहते हैं नहीं वो तो अभी लिखनी है। ओहो अच्छा, वो तो अभी लिखनी है जो आपकी लाइनें हैं। मैंने कहा अच्छा जी। लो जी, उन्होंने मेरी जो लाइनें थी वो लिखी, फौरन से लिख के दी मुझे, मेरे सामने नहीं लिखी, बड़ा जो भी है लिखा। मुझे फिर आवाज आई कि आइए जी, और साथ मुझे क्या कह रहे हैं, कि जी 15 मिनट बाद लाइट चली जानी है और जल्दी से कर लो और जल्दी से देख लो। लाइनें भी लंबी थी। असल में क्या होता है ना कि बंदा सिर्फ देखे कि है क्या, मकसद क्या है। मैंने जब वो सारा वाच किया, पढ़ा, मैंने कहा जी टेक करें। ओके जी, मैं क्या ओके। लो जी, जहां लोकेशन अंदर सेट था, मैंने अपने डायलॉग वगैरह बोले, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान,
کہ اوکے ڈن ہو گیا. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ادھر کچھ ایسے بھی ہیں لوگ, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آن دی سیٹ لکھتے ہیں, تو اس کے لیے پرابلم بہت ہوتی ہے. ایک دم کچھ دے دے لو جی اتاڑیاں لینا لیا کرو, لیکن الحمدللہ اللہ کا احسان ہے. میری ایک عادت ہے, سب سے پہلے مجھے جو اسکرپٹ ملتا ہے نا, میں اپنی لائنیں یاد کرتا ہوں. جب آپ اپنی لائنیں یاد کر لیں گے نا, پھر اس میں آپ نے جگہ بنانی ہے کہ میں نے کیسے بولنا ہے, کہاں پوز دینا ہے, کہاں پہ کیا ہوگا, کہاں پہ کیا ہوگا, پھر خود ہی اس کی نا سیٹنگ کر لینی ہے. اس کے بعد پھر جب کیمرے کے سامنے جاتے ہیں نا, تو پھر پرابلم نہیں ہوتی, پھر اچھا پرفارم کر سکتا ہے بندہ جب اپنی لائنیں یاد ہوں گی. جب لائنیں یاد نہیں ہوں گی نا, تو پھر بڑا مسئلہ بنے گا. جب بندہ لفظ کی تلاش میں ہوگا نا, تو پھر پرفارم نہیں کر سکتا, پھر بندہ تھوڑا سا نا. اچھا یہ بتائیے آصف صحرائی صاحب, جیسے کہ آپ نے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ پہلے اسکرپٹ پکڑا دیا جاتا تھا کہ آپ اس کو یاد کر لیں, یہ آپ کا رول ہے, آپ کا کریکٹر ہے. اب آن دا اسپاٹ آپ کو آپ کا کریکٹر, آپ کے ڈائلگس, کریکٹر تو شاید پہلے ہی بتا دیا جاتا ہوگا, ڈائلگس آن دا اسپاٹ آپ کو بتائے جاتے ہیں. وہ طریقہ بہتر تھا یا یہ طریقہ بہتر؟ دیکھیں جی, اس میں تھوڑی سی نا بات آگے لے کے چلوں گا. صرف وہ جو اسکرپٹ ہے نا, وہ سیٹ پہ نہیں پکڑا دیا جاتا تھا, وہ دے دیا جاتا تھا, گھر جا کے یاد کرو جی. ٹھیک ہے, 2 4 دن 8 دن پہلے کہ یہ آپ کا کریکٹر ہے, یہ آپ کی لائنیں ہیں, تو آپ نے یہ یاد کرنی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اس میں اور مزہ تھا. لیکن یہ جو ہے نا, اس میں اور مزہ ہے. اچھا, اس میں مزہ میں اس لیے کہوں گا کہ پتہ نہیں ہوتا کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے, وہ تو پتہ چل جاتا ہے نا کہ یار میرا یہ کام ہے, میری یہ لائن ہے, میں نے یہ بولنی ہے. یہاں یقین جانی سیٹ پہ جا کے پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہے, لائنیں کیا ہیں. جب وہ لائنیں ڈائلاگس کیا ہیں, جب لائنیں ملتی ہیں, ڈائلاگس وغیرہ ملتے ہیں نا, پھر دیکھنے کے بعد پھر پتہ چل جاتا ہے. تو بندہ تو ذرا تھوڑا نا حشاش بچاش ہو کے نا, تو پھر کوشش کرتا ہے کہ یار آگے جو سامنے ہوتا ہے نا کریکٹر, سب سے پہلے ضروری یہ ہوتا ہے کہ وہ کون ہے. ٹھیک ہے, جس کے سامنے آپ نے کام کرنا. ایک دفعہ ایسا ہوا, فلم کنڈی نہ کھڑکا. اچھا, کنڈی نہ کھڑکا پنجابی فلم ہے جی. اس میں راشد محمود صاحب تھے میرے سامنے. اچھا, آمنے سامنے تھے ہم. میں پہلے سیٹ پہ پہنچا, وہ بھی آگے. انہوں نے آ کے اپنا اسکرپٹ مانگا, لائنیں وغیرہ ڈائلاگز وغیرہ مانگے, انہیں دیے گئے. انہوں نے دیکھا, تھوڑی دیر بعد انہوں نے بولا چلو جی شروع کرو. ان کے سامنے میں تھا. یہ وہ باتیں ہوتی ہیں جو ایک یاد بن جاتی ہیں, بندے کے نا ذہن میں نقش ہو جاتی ہیں. ماشاءاللہ بہت اچھے آرٹسٹ ہیں, سینئر آرٹسٹ ہیں, کیا ہی بات ہے ان کی, جتنی تعریف کریں اتنی کم ہے. ایسے ہی راشد محمود صاحب کی ایسے ہی. اچھا, بڑا پیار کرنے والے بندے ہیں, مزیداری کی بات ہے. جب ان کو ان کی لائنیں دے دی گئی, ڈائلاگ دیے گئے, تو جب انہوں نے اپنا دیکھنے بعد کرو اس لیے وہ جی, اب انہوں نے اپنی لائنیں, پیچھے سے آواز آئی اوکے جی, ٹھیک ہے, اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی, اوکے. اب میری باری تھی. میں نے اپنے خدا سے یہ کہا, اپنے اللہ سے یہ کہا کہ میرے مولا, مزہ تب ہے کہ میری بھی پہلی ٹیک اوکے ہو, کیونکہ مزہ پھر آئے گا. وہی بات ہوئی, اللہ کی مہربانی سے لمبی لائنیں تھیں. تو جب مجھے بولا گیا جی سٹارٹ, تو میں اللہ کی ذات کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جب میری وہ ڈائلاگ لائنیں مکمل ہوئیں, تو ادھر سے آواز آئی اوکے جی ڈن, چلو اگلا فریم سیٹ کرو. تو یقین جانو بیٹا کہ میں اس وقت اندر سے خوش بھی تھا, اور میں تھوڑا سا رو بھی رہا تھا اندر سے. اچھا, اور یہ پتہ کیا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے خدا کی ذات کا شکر ادا کرنا. تو مجھے ہمیں مزہ آتا ہے جب ہم سامنے کو اچھا آرٹسٹ ہوتا ہے نا, تو مزہ آتا ہے پھر کام کرنے کا. اب مومی صاحب کے ساتھ میں نے کام کیا, فلم تھی سچی مچی, اس میں مومی صاحب ہیرو تھے, شاہد صاحب تھے, شہباز اکمل تھے, میں ان کے ساتھ ولن پورشن میں میں تھا. ٹھیک ہے, تو بڑا مزہ آیا کام کرنے کا. اور اس میں لائٹ ولن تھا. لائٹ ولن جب میں نے کیا, شاہد مہربان صاحب اس فلم کے ڈائریکٹر تھے. ٹھیک ہے, ان کی میں تقریباً پہلے کی تھی رابو وارث, اس میں میں ہیرو کا باپ تھا تھرو آؤٹ, اور امام مسجد تھا کریکٹر میرا نا, ہیرو کے باپ کا تھا, امام مسجد تھا, ینگ ٹو اولڈ کریکٹر تھا, سٹارٹ تھا وائنڈ اپ. اس کے بعد
उन्होंने मुझे दी जिद्दी पुत्र, शाहिद मेहरबान साहब ने, उसमें मैं हीरो का बाप था। उसके बाद उन्होंने दी सच्ची मुची, उसमें मुझे लाइट विलन लिया, ठीक है, सच्ची मुची में। ठीक है। उसके बाद देखें जी, ये उनकी अपनी वो देखने वाली एक निगाह है। आपने कहा जी आप ऐसे लगते नहीं हैं, इससे पहले आप कह चुकी हैं, लेकिन उन्होंने मुझे हार्ड विलन लिया और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह किया है, और अल्लाह ताला इज्जत देने वाला है। बिल्कुल सही आपने कहा। आसिफ सराई साहब, ये बताइए कि हम इंडस्ट्री की बात करें तो हम पाकिस्तानी यकीनन अपनी इंडस्ट्री को पसंद करते हैं, उनके साथ खड़े हैं और उनको देखते भी हैं। इसी तरीके से जब हम इंडियन मूवीज की बात करते हैं तो हम उनको भी बड़े शौक से देखते हैं, उनकी स्टोरीज को, उनके एक्टर्स को, उनके विलन्स को, ये तमाम चीजें सामने है ही है। लेकिन मैं आज के प्रोग्राम में आपका चूंकि 40 साल का तजुर्बा है, 40 साल हो गए हैं, आपने स्टेज पे काम किया है, आपने कमर्शियल्स में काम किया है, आपने फिल्म में काम किया है, इसके अलावा आपने टीवी सीरियल्स में काम किया है, यानी बेश बहा आपने काम किया, पैरोडी बहुत ज्यादा की, और हम सब उम्मीद से हैं टॉप का हमारा प्रोग्राम था, यकीनन उसमें आपने बेतहाशा कैरेक्टर्स किए हैं। लेकिन हमारी जो पंजाबी फिल्में हैं, ये गंडासा, चारपाई, कुंडी ना खड़का, इससे आगे नहीं जा सकी, क्यों? ये मैं भी कहूँगा कि अफसोस है, हमें इससे बाहर निकलना चाहिए। जो मैं आपको सीधी बात कहूंगा, मैं बंदा हूँ सीधी बात करने वाला। मैं इंडियन मूवी मैं नहीं देखता, बिल्कुल नहीं देखता। नहीं, हम इससे आगे क्यों नहीं गए? मैं जो आपको कहना चाह रहा हूँ, मैं बिल्कुल नहीं देखता। सुनते हैं कि उनकी पंजाबी फिल्में क्या ही बात है जी, जो सिखरा टैप पे आई है उनकी क्या ही बात है जी। लेकिन पता क्या है कि हमारी फिल्में अगर खुदा करे कि निकलें, लेकिन उसमें ये थोड़ी सी मैं बात आपको कहूंगा, सैयद नूर साहब की चूड़ियां फिल्म थी, जी जी, ठीक है, आपने देखी होगी, मेरा ख्याल है पाकिस्तान का कोई ऐसा बंदा नहीं कि जिसने वो चूड़ियां फिल्म ना देखी हो, शायद कोई किसी ने। सुपर हिट। आप जरा थोड़ा सा गौर कीजिए, वो फिल्म क्या थी? एंड के ऊपर जाके विलन पार्टी आई है, मेरी बात आप फॉलो, एंड के ऊपर जाके विलन पार्टी आई है, उसमें भी कोई लंबा चौड़ा को खून खराबा नहीं था, तो फिल्म कितनी सुपर हिट थी। और एक मैसेज था, और ऐसा मैसेज जो मोमी साहब कमाल की एक्टिंग की उन्होंने, साइमा बेगम क्या ही बात है, उन्होंने अपने आप को मनवा लिया चूड़ियां में, तो उसके बाद फिर चल सो चल काम होते रहे। लेकिन बात करने का सिर्फ मकसद ये है कि मैं गंडासे, हम तकरीबन गंडासे से निकल आए हैं। अच्छा। तकरीबन क्यों? कि ये न्यू जनरेशन है ना, ये इन्हें तो पता ही नहीं है क्या गंडासा, हम उन्हें कैसे बताएंगे गंडासा क्या। अब यहाँ भी अच्छी फिल्में बन रही हैं, उसमें मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, फिर वही तेरे बाजरे दी राखी, एक अच्छा मैसेज होगा उनका, सैयद नूर साहब का, माशाल्लाह क्या नाम है, क्या शख्सियत है वो कभी भी ऐसा काम नहीं करेंगे कि जिसमें लोग कहेंगे यार इन्होंने की किया, यानी कि अच्छा अपने आप को, अपनी फिल्म को अच्छा पेश करेंगे, क्योंकि असल में वो ही है, उनको लोगों ने देखना। सैयद नूर साहब की फिल्म है यार, बाकी जो एक्टर होते हैं ना वो तो कैरेक्टर वाइज होते हैं। लेकिन एक बात मैं आपसे कहूंगा कि सैयद नूर साहब जी जब फिल्म बनाते हैं ना, तो उनकी जो सिलेक्शन होती है ना, जब कोई बंदा फिल्म देखता है ना, तो वो महसूस करता है कि यार थे कोई आर्टिस्ट होना चाहिए था। सही, ये बड़ी कामयाबी होती है। सिलेक्शन जब हो जाती है ना, तो कामयाबी मिलती है। इसी तरह शाहिद मेहरबान साहब हैं, उनकी जिन फिल्मों में मैंने काम किया, आप वो फिल्में उठा के देखें, और आप जो कैरेक्टर भी है ना, आप कहेंगे कि इनकी सिलेक्शन क्या ही बात है, यहाँ यही बंदा चाहिए था, यही आर्टिस्ट चाहिए था। अब जग्गा जगदा, ये देखे नाम है जग्गा जगदा, ये कोई बदमाशी पे फिल्म नहीं है, क्योंकि जगह बदमाश इसका नाम नहीं है, इसका नाम है जग्गा जगदा। ये लोगों के काम आने वाला बंदा है, ठीक है। उसके सामने हम हैं जो चुकल होते, मार दे होते, लुटल होते, इंज कर दे होते, इंज कर दे। तो इसमें मेरा एक कंटिन्यूटी भी है जग्गा जगदा। उससे पहले सच्ची मुची में भी बड़े अच्छे अच्छे डायलॉग थे, अगर आप सुनना चाहेंगी तो मैं, आपने बोला ना जी आप ऐसे लगते नहीं हैं, बिल्कुल उस हवाले से भी हम बात करेंगे। ये बताइए आसिफ सराई साहब, जैसे कि आपने कहा कि राशिद महमूद साहब के साथ डायलॉग्स किए हैं, शफकत साहब के साथ आपने काम किया है, इसके साथ साथ लगारी साहब बहुत बड़ा नाम है जी इंडस्ट्री का, उनके साथ आपने काम किया है। जब ऐसा सीनियर आर्टिस्ट आपके सामने खड़ा होता है
اور آپ کا بھی کریکٹر ہوتا ہے ساتھ میں, جو آپ نے ان سے گفتگو کرنی, ڈائلاگ کرنا ہے, جو بھی بات کرنی ہوتی ہے. تو اس ٹائم ایک نیو آرٹسٹ کی, آپ کو تو 40 سال ہو گئے نا اس فیلڈ میں کام کرتے ہوئے, ایک نیو آرٹسٹ ہے, اس کا ایک سینئر آرٹسٹ کے ساتھ رول آ گیا ہے, سین آ گیا ہے, اب اسے اس کو ایکٹ کرنا ہے, تو ایک نیو آرٹسٹ جو ہے اس کی ٹانگیں بھی کانپ رہی ہوتی, اس کو پسینہ بھی آ رہا ہوتا ہے, اس کو ہیزیٹیشن بھی ہوتی ہے. کیا کہیں گے اس دیکھیں بات پتہ کیا کہ بڑا شوق ہوتا ہے بندے نو, بھائی میں فلمی کام کراں, ڈراموں میں کام کروں, میں کمرشل میں کام کروں, لیکن جب بندہ کیمرے کے سامنے آتا ہے نا تو آپ والی بات, ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں, ہر کسی کے نہیں. اور جو فلم انڈسٹری ہے نا, شوبز کی جو دنیا ہے, جو ٹی وی لگا لیں, فلم انڈسٹری میں یہ فلم لگا لیں یا کمرشل وغیرہ لگا لیں, کمرشل میں ذرا وہ لیتے ہیں ذرا فیس اچھا ہونا چاہیے, میل ہو یا فیمیل ہو, لیکن ڈرامے ہوتے ہیں نا, فلم ہوتی ہے, اس میں اندر آرٹ ہونا چاہیے. آپ کر کیا سکتے ہیں, ٹھیک ہے, جب آپ کے اندر آرٹ ہے نا تو وہاں پہ پھر فیس نہیں دیکھا جاتا, ایکسپریشن دیکھے جاتے ہیں کہ یار کیا ہی بات ہے یار, کی کم کر گیا یار, یہ داد ہوتی ہے. تو اتنے خوبصورت لوگ آئے ہیں فلم انڈسٹری میں, بڑی بڑی گاڑیوں میں آئے ہیں, جب آئے ہیں تو پتہ نہیں چلا وہ بندہ کدھر ہے, وہ گاڑی کدھر ہے, نہیں چل سکے. اور اس میں ایسے لوگوں کی مثال دوں گا جو شاہکار تھے اپنے وقت کے, جی کیا ہی بات ہے, ان کے جانے کے بعد فلم انڈسٹری بھی جو ان سی ہے نا, رائی صاحب ہیں. صحیح, رائی صاحب کا جو سٹار تھا, آپ اگر سنیں گی تو حیران ہو جائیں گے. بتائیے, کیا تھا, بتائیے ہمارے ناظرین کو بھی بتائیے. بہت ہی غریب بندہ, ایسا بندہ کہ جو شاید 2 وقت کی روٹی بھی کھاتا ہو کہ نہ کھاتا ہو. رائی صاحب, رائی صاحب نے سٹرگل کی, محنت کی, پیدل چلے, اپنے کام سے لگن رکھی, ٹائم پہ سیٹ پہ پہنچے, چاہے وہ کریکٹر چھوٹا تھا, فائٹر تھا, کچھ بھی تھا, وہ ٹائم پہ آتے تھے. اور ایسا ایسا آگے آئے, اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت دی. اسلم ڈار صاحب نے فلم بنائی بشیرہ, اس کے لیے ان کی سلیکشن ہوئی, بشیرے کا کریکٹر انہوں نے کیا. رب کی شان ہے جی, جس سے عزت دے اللہ تعالیٰ. بالکل بالکل. تو بشیرہ نے ان کو ایسا آپ کیا, کیا ہی بات ہے. اس کے بعد وہ باتیں اب یاد آ رہی ہیں, اسٹوڈیو میں کوئی ایسا کونا نہیں ہوتا تھا جہاں شوٹنگ نہیں ہو رہی ہوتی تھی. صحیح, رائی صاحب کبھی ادھر ہیں, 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 کبھی ادھر ہیں. یہ ان کی چال تھی, اور رات دن کام ہوتا تھا. صحیح. اسی طرح سعید خان صاحب, فلمی نیم رنگیلا, جی کیا بات ہے, رنگیلا صاحب سیم, بہت غریب, بڑی ٹھوکریں کھائیں, بڑی محنت کی, مشقت کی, بہت کچھ کیا, کیا کچھ نہیں کیا. صحیح. تو اللہ کی ذات نے دیکھیں انہیں کیسا نوازا, نغمہ نگار, موسیقار, فلم ساز, اداکار, سب کچھ, یعنی کہ اللہ کی ذات نے نوازا ان کو, اور ان کا ایک نام بنا. ان کی, میرا خیال ہے کہ کوئی ایسی فلم شاید ہو کہ جو نہ چلی ہو, ان کی ہر فلم سپر ہٹ. اور ان کی گلوکاری, کیا بات ہے, اللہ کی دین ہے نا جی, بالکل, اس میں بھی انہوں نے اپنا نام کمایا. یعنی کہ یہ ایسے لوگ تھے کہ جنہوں نے محنت کی, یعنی کہ پیچھے نہیں ہٹے. صحیح. اپنا سفر رواں دواں رکھا, اور اس کے بعد اللہ کی ذات نے عزت بخشی, اور ایسی عزت بخشی کہ آج ایک مثال ہے, دنیا سے جانے کے بعد بھی ان کا نام زندہ ہے. اس طرح کئی, میں آپ کو ان 2 کی میں نے آپ کو مثال دی ہے. اچھا, آپ کی فیلڈ کی ہم بات کریں, انڈسٹری کی ہم بات کریں, تو جب بھی کسی آرٹسٹ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ اس فیلڈ میں کیسے آئے, تو ہر ایک کی ایک اپنی داستان ہوتی ہے. آپ کی کیا داستان ہے, اس فیلڈ میں کیسے آئے, شوقیہ یا کوئی لے آیا؟ آپ کا یہ کویسچن اچھا ہے, ہونا چاہیے, پوچھنا چاہیے بھی آپ کیسے آئے. سنیے ذرا میں کیسے آیا. میری جب عمر تھی نا تقریباً 10 سال, ٹھیک ہے, تو میں گھر میں ایکٹنگ کیا کرتا تھا. اچھا, بولتا تھا, اور گھر والوں سے مجھے مار بھی پڑتی تھی. ایسا گھر وکھرے ایکٹر جہاں پہ آئیے, اور جس رشتے دار نے آنا نا, وہ کوئی ڈائلگ سنا, تو میں تو بکھاتا تھا, مجھے کچھ کہے تو میں شروع ہو جانا. اچھا, تو مجھے پھر گھر سے, امی سے, امی ابو سب سے ہی نا, لے سارے گھر وکھرے ایکٹر جہاں پہ. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے نا, دیکھیں شوق ہے نا, اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے طارق عزیز صاحب کو, پچھلے دنوں میں دنیا سے گئے. آمین. کیا وہ شخصیت تھے, ان کا ان دنوں میں پروگرام چلتا تھا نیلام گھر. جی, تو ذرا غور سے سنیے گا میری بات, شوق کیا چیز ہے. جی, تو میں کیا کرتا تھا کہ جب کہیں جانا نا, کہیں
کسی کے گھر میں تو وہاں سے نا چھوٹے چھوٹے بچے اکٹھے کرنے تو باہر سے گولیاں ٹوفیاں جیب میں ڈال لینے تو وہاں سٹنگ یعنی کہ جیسے بھی ان کو 10 12 5 4 بچوں کو بٹھانا تو انہیں بتانا یار میں آپ سے نا چھوٹے چھوٹے سوال کروں گا تو آپ مجھے جواب دو گے نا تو یہ آپ کو انعام میں ملیں گی. تو میں یعنی کہ ان کی نقل کیا کرتا تھا طارق عزیز صاحب کی, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اکیڈمی تھی جی وہ ہمارے لیے, میرے پاس وہ الفاظ نہیں کہ میں ان کی یعنی کہ تعریف بیان کر سکوں. اچھا تو ایسے چلتے چلتے نا کہیں بھی جانا میں ہم چلے گئے کراچی, میری سسٹر کی شادی تھی. اچھا تو وہاں جا کے میں نے یہی کام شروع کر دیا. اس وقت میری عمر تقریباً 15-16 سال ہو گئی. ٹھیک ہے 10 سال سے اوپر ہو گئی. تو میرے یہ وہ رشتہ دار تھے نا, پھوپھیاں اپنا وغیرہ سارے رشتہ دار تقریباً ادھر نا, تو انہوں نے پھر مجھے کہنا شو لگاؤ نا, شو لگاؤ نا. انہوں نے پھر مجھے خود وہ چیزیں لا کے دینی. تو بچوں کو اکٹھا کرنا, صرف وہ نا بیٹھ کے دیکھتے تھے کہ مزہ لیتے تھے, انجوائے کرتے تھے. تو میں نے وہاں بھی یہ کام شروع کیا. اس کے بعد ایک دن جو آپ کو میں مین بات بتانی چاہتا ہوں, تقریباً میری عمر یعنی کہ میں اندر سے وہ کام چل رہا ہے. ایک دن میں اپنے کمرے میں نا ڈائلاگ بول رہا تھا باقاعدہ پراپر. تو میرے والد صاحب نے نا کہیں باہر سے نا وہ سن لیے. ٹھیک ہے, انہیں وہ اللہ تعالیٰ نے جنت الفردوس میں جگہ دے, اس وقت دنیا میں نہیں ہے. انہیں میرے وہ ڈائلاگ بہت پسند آئے. وہ اندر آئے, مجھے کہنے لگے کیا بول رہے تھے تم؟ میں کہا جی کیا سناؤ مجھے. میں کہہ رہا ہوں نا سناؤ جو بولا ہے پہلے. لو جی آرڈر ہوا. تو بیٹا میں نے جب وہ ڈائلاگ بولے سنائے, بڑے جذبے کے ساتھ میں بول رہا تھا نا, کیونکہ اندر یہ جراثیم تھے, بیماری تھی اندر. تو میرے والد صاحب نے ڈائلاگ سننے کے بعد مجھے کہا بیٹا تم بہت بڑے آرٹسٹ ہو, جاؤ آپ نے تمہیں سٹیمپ لگاتا ہوں کہ تم آرٹسٹ بنو گے. صحیح. تو جب مجھے میرے والد صاحب نے یہ حوصلہ دیا نا تو پھر میں اس لائن پر نکلا. صحیح. تو پھر 40 سال کی میری سٹرگل ہے. اچھا مزیدار کی میں آپ کو بات بتاؤں, جب میں فلم انڈسٹری میں آیا تھا نا تو میں ایز اے اسسٹنٹ ڈائریکٹر آیا تھا. اچھا. میں نے اسلم ایرانی صاحب تھے جی, دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ دے. وہ میرے استاد تھے. ٹھیک ہے. ان کے ساتھ میں نے اپنا کام سٹارٹ کیا. اس کے بعد پھر میں آؤٹ ہو گیا جی. آؤٹ ہونے کے بعد دوبارہ میں آیا فلم انڈسٹری میں جی. تو اللہ تعالیٰ میرے استاد محترم کو زندگی اور تندرستی دے, برا نام ہے ان کا, الطاف حسین صاحب جی. صحیح. میرا خیال ہے کوئی بندہ ایسا جو دلچسپی رکھتا ہے نا شوبز سے, ان کے نام سے نا واقف ہو میں نہیں مانتا جی. الطاف حسین صاحب جی کے پاس میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر آیا. وہ کیسے آیا کہ میرے انکل تھے, وہ بھی ڈائریکٹر تھے فلموں کے, قدیر غوری ان کا ایک بہت بڑا نام تھا. انہوں نے میرے ساتھ ایک دن سوال کیا کہ کاکا تو گیا سے ہیں فلم انڈسٹری یقین کیتا, اور میں کہا میں تو واپس آ گیا سا جی. کہنے لگے کیوں؟ میں نے بتایا ایسے اب کیا پروگرام ہے. میں کہا کیا پروگرام ہے جی, وہاں کوئی بات ہی نہیں سنتا صحیح طریقے سے. کہنے لگے تیاری کر میں تجھے چھوڑ کے آؤں گا, صحیح, پھر تیری بات بھی سنی جائے گی. میں نے کہا ٹھیک ہے جی. انہوں نے مجھے ٹائم دیا جی, آپ نے کل اتنے بجے میرے ساتھ چلنا. صحیح. میں جناب تیاری پکڑی میں نے, تو میں چلا گیا. جب میں وہاں پہنچا تو میرے انکل جو قدیر غوری صاحب تھے جی, وہ مجھے الطاف حسین صاحب کے آفس میں لے گئے. صحیح. یقین جانیے کہ انہوں نے میرا بازو پکڑ کے نا جی الطاف حسین صاحب کے ہاتھ میں دیا. کہنے لگے بیٹا یہ میرا ہاتھ ہے جو میں آپ کے ہاتھ میں دے رہا ہوں جی, یہ میرا ہاتھ ہے جو میں آپ کے ہاتھ میں دے رہا ہوں. تو یہ منڈے نو پالش کرنا, یعنی کہ صحیح طریقے نہ کام کرنا. ہوگی بات. اس دن اگلے دن میں نے سیٹ پہ ہوتی ہے نا مٹھائی وغیرہ لے کے جانی جی, میں نے 5 کلو کی ٹوکری لی. وہ فلم کا نام تھا اچھو 302, مجھے یاد ہے. سلطان رائی صاحب کا ٹائٹل تھا, انجمن بیگم اس میں ہیروین تھی. تو میں اپنا ٹوکری لے کے سیٹ پہ چلا گیا. تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے, اللہ تعالیٰ زندگی اور تندرستی دے, افضال احمد صاحب کو جی, جنہیں افضال چٹا کہا جاتا ہے جی, فلم انڈسٹری کا ایک منجا ہوا نام. تو انہوں نے اپنے ہاتھوں کے ساتھ دوسروں کو مٹھائی کھلائی. صحیح. کہ الطاف صاحب کے نئے شاگرد آئے ہیں, یعنی کہ خود انہوں نے سب کو مٹھائی کھلائی کہ یار یہ خوشی کی بات ہے, یہ آپ بھی کھاؤ, یہ آپ بھی کھاؤ. تو اس دن سے میں
دوبارہ فلم انڈسٹری میں آیا. اس کے بعد جب میں نے حالات دیکھے نا جی وہاں کے, تو پھر میں تھوڑا سا بدزن ہو گیا. کس ٹائپ کے حالات جن سے آپ بدزن ہوئے؟ ایسے کہ میں اب یہ کہنا نہیں چاہتا, وہ لوگ بیچارے دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. اکثر پتہ کیا ہوتا ہے جی نئے بندے کو آگے آنے نہیں دیا جاتا. صحیح, یہ ذہن میں رکھیے گا, نئے بندے کو آگے نہیں آنے دیا جاتا. یاری کو ٹائم لاؤں گے اندر پھر آگے آنے آئیں گے. لیکن جو ڈائریکٹر صاحب تھے وہ میرے ساتھ بڑے ٹائٹ تھے. انہوں نے کوئی چیز کھانی ہے تو مجھے آواز دینی ہے. اور وہ اتنے نفیس انسان, استاف حسین صاحب کے بارے میں ایک دو باتیں کہوں گا, کیا ہی بات ہے. یعنی کہ یہ سمجھ لیں کہ وہ روٹی کھاتے نہیں تھے. جیسے وہ سونگنا ہوتا ہے نا چپا روٹی, پھل کھانا ہے تو ایک سیب دیا تو آدھا کھا لیا, 2 کیلے پلیٹ میں رکھے ہیں تو ایک کھا لیا, ایک پڑا ہوا ہے. ڈائٹ کرتے ایسے ان کی خوراک ہی ایسی تھی. اچھا. اور اتنے نفیس انسان بہت ہیں جی, میں یہ نہیں کہوں گا کہ دوسرے بھی اچھے ہیں, لیکن ایز اے استاد میں نے انہیں قریب سے دیکھا. ٹھیک ہے. تو وہ بھی مجھ سے بہت محبت کرتے تھے صحیح. الحمدللہ. لیکن میں پھر نا کوئی بہانہ لگا کے نا ان کے ساتھ, میں آپ کو کیا بتاؤں میں نے کیا بہانہ لگایا, میں پھر آؤٹ ہو گیا. لیکن خواہش جو تھی نا اندر, وہ کام کرنے کی وہ ساتھ ساتھ تھی. ٹھیک ہے. پھر میں ایز اے آرٹسٹ, ایز اے غور کیجئے گا ذرا, میں نے ایک اپنا آفس بنایا ایز اے پروڈیوسر جی, نغمہ نگار, رائٹر, سارے کام میں خود کرتا تھا. صحیح. ایز اے اداکار میں نے اپنا کام شروع کیا. تو پھر اتفاق کیا کیا ہوا, اگر آپ جائیں گے تو پھر لمبی باتیں ہیں کہ میں کیسے یہاں تک پہنچا. آپ نے پوچھا نا کیسے پہنچے, تو ایک دفعہ کمرشلز میں نے بہت کی ہیں. میں آپ کو نام بتاؤں گا نا تو آپ کہیں گے بس اور کو گل کرو. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے آصف سرائی صاحب, جیسے کہ ہم آرٹسٹ کو دیکھتے ہیں تو فوراً سے ہمارے ذہن میں ایک سکیچ آ جاتا ہے کہ آرٹسٹ وہ ہوتا ہے جو ڈائلاگز کی ڈیلیوری بھی اس کے کریکٹر کی ڈیمانڈ اور ریکوائرمنٹ کے مطابق کرتا ہے. اگر کوئی دکھی سین ہے تو آبویسلی وہ دکھی منہ کر کے اپنے ڈائلاگز ڈیلیور کرتا ہے. اگر کوئی خوشی کا سین ہے تو وہ خوشی والے ایکسپریشنز دے کے اپنے ڈائلاگز کو ڈیلیور کرتا ہے. یعنی آرٹسٹ وہ ہوتا ہے جو ماحول کو اپنے اوپر طاری بھی کر لیتا ہے اور آپ ڈائلاگز کے ذریعے سے اپنی ڈیلیوری بھی دیتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ ایک کامیاب آرٹسٹ وہ ہوتا ہے. جیسے کہ آپ نے نام بھی لیے, بہت بڑے بڑے نام لیے, یقیناً یہ ہماری انڈسٹری جو ہے ان کے پلرز ہیں. شفقت صاحب کی ہم بات کریں, شفقت چیمہ صاحب جن کے ساتھ آپ نے بھی کریکٹر کیا ہے, میں آپ سے یہ کہتی ہوں کہ شفقت چیمہ صاحب کی ذرا کاپی کریں تو کیسے کریں گے آپ؟ دیکھیں جی, کسی بھی فلم کا ڈائلاگ یا کچھ بھی. میں معذرت کے ساتھ چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گا, شفقت چیمہ صاحب کی میں کاپی نہیں کر سکتا. اس کی وجہ کیا ہے, وہ میرے سے بھی بہت بڑے آرٹسٹ ہیں. بالکل. اور مجھے یقین جانے خوشی ہوئی جب مجھے پتا چلا کہ شفقت چیمہ صاحب کے ساتھ آپ کا نا کریکٹر ہے جگہ جگدہ فلم میں. تو وہ کتنے بڑے آرٹسٹ ہیں. شفقت چیمہ صاحب کے بارے میں آپ کو چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گا, یہ پرانی بات ہے جی, کہ ایک دفعہ ہم شباب اسٹوڈیو میں نا شوٹنگ کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے. ٹھیک ہے. جب ہمارا شوٹنگ پیک اپ ہوئی تو ہم وہاں سے نکلے. جب وہاں سے نکلے نا تو باہر نا دلدل نہیں ہوتی جی, دلدل جی, اس میں نا فائٹ ہو رہی تھی, کوئی 10-12 فائٹروں کی. ٹھیک ہے. اور میں کھڑا ہو گیا. ٹھیک ہے. میں نے بھی دیکھو کہ میری فیلڈ تھی, لائن تھی, میں دیکھوں کون کیا ہے. اس میں ایک لڑکا میں نے دیکھا بڑا جشیلا سا, بڑی اس میں کیا ایکٹیویٹی. میں نے یہ شفقت چیمہ صاحب کو یہ بتایا بھی تھا بعد میں. میں نے کہا جی میں نے وہ جو لڑکا دیکھا تھا نا, تو جو میں نے یہ سوچا تھا کہ یہ لڑکا آگے آئے گا وہ آج کا شفقت چیمہ ہے. وہ میری طرف دیکھ کے نا حیران ہو گئے. میں نے کہا جی وہ آپ تھے جو آپ وہاں فائٹ کر رہے تھے آپ. لیکن جب میں نے آپ کو دیکھا وہ کہنا ہاں جی بڑی پھرتی تھی ان میں. آج بھی وہ جنونی ایکٹر ہیں. بالکل. اتنا جنون ان میں, وہ جب بیٹھے ہوں گے نا تو شاید آپ محسوس نہ کریں, لیکن جب وہ اپنے کریکٹر میں آتے ہیں نا, ہاں کیا جنون ہے ان کا, بندہ کرائی نہیں دیتے پھر وہ. صحیح. اب میرا ان کے ساتھ کام ہے جگہ جگدہ میں. شفقت چیمہ صاحب کا کوئی ڈائلاگ سنا دینا, کاپی کر دیں ذرا کوئی بھی. میں نہیں کر سکتا, میں نے بولا نا میں ان کو کاپی نہیں کر سکتا. کون سا ایسا ایکٹر ہے جو جس کو آپ کاپی کر سکتے ہیں؟ یقیناً آپ ایک آرٹسٹ ہیں, آپ کر سکتے ہیں, لیکن جو میرے یہ ڈمی کریکٹر گیٹ اپ ہوتے تھے نا سیاستدانوں کے, اس کے لیے تو ہم کوشش کرتے تھے
کہ یہ پہلے بتا دیتے تھے نا جی پھر وہ دکھا دیتے تھے ان کی بولنے کی ٹیمپو کیا ہے جی ان کی باڈی لینگویج کیسی ہے یہ کیا ہے لیکن کبھی سوچا نہیں کہ ہم کسی کی نقل کریں ان شان کی نقل اتار لیں شان کی نقل تو بچہ بھی اتار لیتا میں نہیں اتار سکتا اچھا میں ایسا نہیں کر سکتا اصل میں پتہ کیا ہے چھوٹی سی بات کہوں گا ہاں جی آپ کیا ہیں آپ نے اسکرین پہ یہ پیش کرنا ہے میں اپنے آپ میں نا کبھی کسی ایکٹر کو نا وہ کہتے ہیں نا اپنے اندر انوالو کر لینا کہ نہیں کبھی بھی نہیں میں اپنی بات کروں گا مجھے لوگ دیکھیں میں کیا ہوں تو اب ساون صاحب ہیں مجھے جب میں نے یہ کام کیا جگہ جگدہ میں جب میری پکچر لوگوں نے دیکھی ہو چکی تو سامنے پہ لگ دیجیے تو اتنے ظاہر شاہی پہ لگ دیجیے تو سیدھے فلانی پہ لگ دیجیے لیکن نہیں میں نے اپنی بات کی ہے کیوں اس لیے میں معذرت چاہتا ہوں میں ایکٹر جو ہیں ان کی نقل نہیں کرتا اور میں فلم میں بھی کسی کی نقل نہیں کرتا ایکٹنگ کی کیوں کہ جو آپ اپنی بات کریں گے نا وہ لوگ دیکھیں گے چلیں اپنی بات کرتے ہیں چلیں آصف صحرائی صاحب اپنی بات کرتے ہیں موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے کرونا کی ہے اور کرونا کی وجہ سے سب پریشان ہیں سب دکھی ہیں سب ڈر اور خوف سے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں یہ ساری کی ساری صورتحال ہے اب اس غمگین صورتحال میں آپ نے ادا کرنا ہے اپنا کریکٹر ان لوگوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کیا کریں گے دیکھیں یہ جو کرونا ہے نا یہ ہے کیا سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھنا ہے کرونا ہمارے اعمال کا ایک نتیجہ ہے اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہیں ہم نے اللہ تعالیٰ کو راضی کیسے کرنا ہے اپنے آپ کو اس عمل میں ڈال لیں جو اللہ کی ذات کو پسند آ جائے جو اپنا دل ہے نا اسے مطہر کر لیں بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دوائیوں سے جانے والا نہیں ہے یہ جو ویکسین وغیرہ کی تلاش ہے نا یہ تو بات کی بات ہے ہم نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا تھا نا ہم اس مقصد سے ہٹ گئے تھے تو ہم جب اللہ تعالیٰ کے اس مقصد جو وہ چاہتا ہے ہم سے مقصد ہم اس طرف واپس آئیں گے نا اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا جب اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ کرونا جیسی موذی وبا ختم ہو جائے گی تو اس کے لیے نا یہ ہمیں تھوڑی سی بس احتیاط کرنی ہے اپنے لیے نہیں یہ سمجھے کہ دوسروں کے لیے وہ اس طرح کہ ماسک پہنے یہ دیکھیں ماسک تقریباً بہت سے لوگ اب اسے استعمال کر رہے ہیں یہ بات پھر وہی ہے کہ یہ میری ذات کے لیے نہیں ہے یہ بات کی بات ہے یہ میں اس سے دوسروں کو بچانا چاہتا ہوں کہ کسی دوسرے کو یہ موذی مرض نہ لگ جائے اس کے بعد تھوڑا سا فاصلہ ہمیں رکھنا ہوگا گھر میں بھی خاص خیال رکھنا ہوگا جب ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں اپنے آپ کو صاف ستھرا کریں بار بار ہاتھ دھوئیں بار بار ہاتھ دھونے کے بعد اس کے بعد اپنے آپ کو پاک صاف رکھیں اس کے لیے سب سے بہترین کیا ہے کہ ہم 5 وقت کی نماز ادا کریں جب ہم 5 وقت کی نماز ادا کریں گے 5 وقت وضو کریں گے ہم پاک صاف ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کو پسند کرے گا پھر بات وہی ہے جب اللہ ہم کو پسند کرے گا تو اس موذی مرض جیسی وبا سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جان چھوٹ جائے گی تو ہمیں خیال کرنا ہے اپنوں کا باہر والوں کا نیبر جو ہمارے ہمسائے ہیں نا ہمیں ان کا بھی خیال کرنا ہے سب سے خیال کا مطلب کیا ہے کہ یار اگر آپ کی بساط ہے کہ آپ ان حالات میں کسی کی مدد کر سکتے ہیں تو خدا را ان کی مدد کیجئے اور مدد ان کی کیجئے جو وائٹ کالر ہیں جو ایسے نہیں کر سکتے بھوکے مر جائیں گے لیکن ہاتھ ایسے نہیں کریں گے ان لوگوں کو تلاش کیجئے اور ان لوگوں کے کام آئیں اور اللہ تعالیٰ کتنا خوش ہوگا جب آپ ان لوگوں کو تلاش کر کے ان لوگوں کی اندر کے خانے انڈر گراؤنڈ مدد کریں گے تو میرا یہ میسیج ہے سمجھ لیں اور دعا ہے کہ ہم ایسا کام کریں کہ اللہ کی ذات ہم سے خوش ہو جائے جب اللہ کی ذات ہم سے خوش ہو جائے گی تو اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی جتنے کام رکے ہوئے ہیں سارے کام شروع ہو جائیں گے چاہے وہ ہماری فیلڈ ہے چاہے کسی دوسرے کا کوئی کسی قسم کا کوئی بھی کام ہے دیکھیں جی موچی سے لے کے بڑے سے بڑا جو مل آنر ہے نا وہ بھی اس وقت پریشان ہے آپ یہ مت سمجھیے کہ وہ لوگ خوش ہیں جن کے کاروبار سٹل ہو چکے ہیں وہ لوگ بہت پریشان ہیں وہ چاہے موچی ہے چاہے بڑے سے بڑا مل آنر ہے تو دعا یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ڈریں سے معافی مانگیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے اللہ تعالیٰ جب ہمیں معاف کر دے گا تو اللہ کے فضل و کرم سے اس کرونا جیسی موذی مرض سے ہماری جان چھوٹ جائے گی بس یہی کہوں گا کہ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے بس بالکل ٹھیک ہے آصف صحرائی صاحب یہ بتائیے کہ نئے آنے والے جو لوگ ہوتے ہیں جو اس فیلڈ میں اپنا نام بنانا چاہتے ہیں کام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے کیا کیا ٹپس ہیں دیکھیں جی
سب سے پہلے اسٹرگل ہے جی محنت کرنی پڑتی ہے لیکن اصل میں پتہ کیا ہے کہ راستہ نہیں ملتا. میں اپنی بات آپ کو بتاتا ہوں. میں لاسٹ میں نا پروگرام کرنے آیا تھا ادھر گڈ مارننگ میں نا جی. ایک میں نے گلوکار تھے میرے شو میں فیصل صاحب جی. ان کو میں نے سنا اور ان کی آواز ان کا ووکل یعنی کہ مست کر دیا. ٹھیک ہے. مزہ آیا ان کو سن کے. تو میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ کو موقع ملنا چاہیے. صحیح. میں فلم انڈسٹری سے تعلق رکھتا ہوں. میں نے کہا میرے ساتھ آپ کنیکٹ کیجئے, رابطے پہ رہیے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو اسٹوڈیو میں بلاؤں گا اور آپ کو کام ملے گا. صحیح. کیوں کہ ہم نے ان کو راستہ دینا ہے, راستہ ملنا چاہیے نا وہاں تک پہنچنے کا. اس کے بعد اللہ کی مہربانی سے جو ان کا ٹیلنٹ تھا جب ہم انہیں وہاں سنیں گے سنائیں گے تو ان کو وہاں کام بھی ملیں گے. یہ جو گڈ مارننگ شو ہوتا ہے نا KN والوں کا, اس میں بہت فائدے ہیں, بہت سے لوگوں کو فائدے ہوئے ہیں, ایسے اوپر گئے ہیں. تو ایسے شو ہونے چاہیے. اور جب شو ہوتے ہیں نا, جو گیدرنگ ہوتی ہے 3-4 بندوں کی, یہ آپس میں جب میٹ ہوتے ہیں نا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑا فائدہ ہوتا ہے. ایک دوسرے کو بندے سے ملتا ہے. شاید شو نہ ہوتا تو ہم ایک دوسرے سے ملتے ہی نا, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ فیصل گلوکار کون ہے. اس طرح کوشش کرنی چاہیے. تو میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ اگر کسی نے کام سیکھنا ہے نا تو آپ نے کہا کیسے, اس کے لیے اسٹرگل ہے. سب سے پہلے راستے کا تلاش کرنا کہ اس فیلڈ میں راستہ کون سا جاتا ہے. وہاں جا کے کوشش کریں, بار بار ملیں, ڈائریکٹر سے ملیں, پروڈیوسر سے ملیں, کسی اداکار سے ملیں, بتائیں, کچھ کر کے دکھائیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ اگر آپ میں ٹیلنٹ ہے تو آپ کو موقع نہیں ملے گا. تلاش میں ہیں یار وہ لوگ, تو وہ اچھے لوگ ملیں, وہ کام کرنے والے لوگ آئیں. آپ شو کر رہی ہیں نا, آپ اس شو کی جان ہے. میں آپ کا شو دیکھتا ہوں, اس سیٹ پہ آپ بہت اچھی لگتی ہیں, مزہ آتا ہے دیکھ کے. تو یہ میں آپ کو اس کے لیے اپریشیٹ کرتا ہوں, اس لیے کہ میں نے آپ کا شو دیکھا. یہ نہیں کہ میں آپ کا شو کرنے ہی آیا ہوں تو مجھے پتا چلا. میں اکثر شو دیکھتا ہوں اور بڑے بہت کچھ حاصل کرتا ہوں. جو آپ کے شوز ہوتے ہیں نا, بہت کچھ ملتا ہے ہمیں دیکھنے میں, سمجھنے میں. تو اسٹرگل کیجئے, جس نے بھی کو کام کرنا ہے وہ آئے آگے فیلڈ میں. اگر اس میں ٹیلنٹ ہے تو اگر وہ اسٹرگل اپنی جاری رکھے گا تو اسے کام ملے گا. ہم جیسے لوگ ہیں ویلکم کرنے کے لیے, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ یار حقدار کو اس کا حق ملنا چاہیے. مجھے 40 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ میں کام کرتے ہوئے. اللہ کی مہربانی سے کوئی بندہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ بندہ کسی سے جیلس ہوا ہے. یار ہم کون جیلس ہونے والے. بالکل ٹھیک ہے جی. آصف سرائی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ یہاں پر تشریف لائے اور اپنا ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کیا. تھینک یو سو مچ. ناظرین, پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. سیم ٹائم سیم چینل پھر سے حاضر ہوں گے. اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.